रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे और आबाद होंगे। हमने सूरतुल बकरा स्टार्ट की हुई है। लास्ट टाइम हमने आयत नंबर 1 तक किया था और आज हम आयत नंबर 1 से आयत नंबर 5 तक उसको वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट करेंगे और उसकी थोड़ी सी तफसीर देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम ये देख लेते हैं कि लास्ट टाइम हमने क्या पढ़ा था। लास्ट टाइम जो हमने पढ़ा था उसमें यहूदियों का ही जिक्र था। बाज जो जाहिल यहूदी और नसारा और मुशरकीन थे वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे कि अल्लाह ताला हमसे खुद कलाम क्यों नहीं करता, वो फरिश्तों के ज़रिए कलाम क्यों फरमाते हैं अल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला ने बयान फरमाया कि इससे जो पहले लोग थे वो भी यही कहते थे। इससे पहले लोग हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जब वही नाज़िल हुई तो जब मूसा अलैहिस्सलाम की कौम के लोग थे वो भी यही कहते थे कि अल्लाह ताला हमसे खुद कलाम करे। तो फिर उन पर अज़ाब नाज़िल हुआ था। तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे यही बात फरमाई है कि इनसे पहले जो लोग थे वो भी यही बात करते थे। और अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हक के साथ खुशखबरी देने वाला और डराने वाला भेजा है और आपसे सवाल नहीं किया जाएगा दोज़खियों के बारे में। और अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वाज़ेह तौर पर बयान फरमाया है कि जो यहूदी और नसारा हैं वो तब तक आपसे राज़ी नहीं होंगे जब तक आप उनके दीन के पैरोकार ना बन जाए, नाउज़ुबिल्लाह। जब तक आप उनके दीन की पैरवी ना करेंगे तब तक वो आपसे राज़ी ना होंगे, आप उनके ख्वाहिशात की पैरवी ना कीजिए। और फिर उसके बाद उन लोगों का ज़िक्र था जो कि कुरान मजीद को हक किताब समझते थे और उसकी तिलावत करते थे, उस पर अमल करते थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते थे। और फिर उन लोगों का ज़िक्र था जो कि इनकार करते थे। तो अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पर यहाँ बयान फरमाया था कि वही लोग खसारा उठाने वाले हैं जो कि इनकार करते हैं। नेक्स्ट फिर हम आज करते हैं आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या बनी इसराइला, ए बेटे, ए बनी इसराइल, उस्कुरू याद करो निअमती मेरी नेमत को, मेरे एहसान को, अल्लाह थी जो कि अनअमतु मैंने इनाम किया अलैकुम तुम पर, व अन्नी और बेशक मैंने फज़्ज़लतुकुम तुम्हें फजीलत दी अलल आलमीन तमाम जहान वालों पर। ए यकूब की औलाद, ए बनी इसराइल, मेरे एहसान को याद करो जो मैंने तुम पर किया और जो मैंने इस ज़माने के सब लोगों पर तुम्हें फजीलत अता फरमाई। पिछली आयत में हम पढ़ चुके हैं कि अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा जो एहसानात हैं वो बनी इसराइल पर किए थे, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद पर किए थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे और उन 12 बेटों की आगे नस्लें चली थी तो उनको बनी इसराइल कहा जाता है। तो उन पर अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा एहसानात थे। तो वो नाशुक्री अवाम थी, वो नाशुक्री करते थे अल्लाह ताला की। अल्लाह ताला के सबसे ज़्यादा एहसानात थे। अल्लाह ताला ने इस आयत में यही बयान फरमाया कि मैंने तमाम जहान वालों से ज़्यादा तुम पर एहसानात किए थे। वत्ताकू और डरो यौमन उस दिन से ला तजजी ना बदला देगी नफ्सुन कोई जान अन से नफ्सिन किसी जान से शयन कुछ भी वला युकबलु और नहीं कबूल किया जाएगा मिनहा इससे अदलुन कोई मुआवजा कोई बदला वला तनफउहा और नहीं नफा देगी इसे शफाअतुन कोई सिफारिश वला हम युनसारुन और ना ही मदद किए जाएंगे। अल्लाह ताला बयान फरमा रहे हैं कि उस दिन से डरो। किस दिन से डरो? क़यामत से डरो, जब कोई जान किसी दूसरी जान की तरफ से कोई बदला ना देगी और ना इससे कोई मुआवजा लिया जाएगा और ना काफिर को सफारिश और नफा देगी और ना ही इनकी मदद की जाएगी। क़यामत के दिन जो है वो ना ही किसी से कोई मुआवजा लिया जाएगा, ना ही कोई सिफारिश की जाएगी।
ہر انسان اپنا اپنا حساب دے گا. اس نے دنیا میں جو بھی عمل کیے ہوں گے وہی آخرت میں کام آئیں گے, چاہے وہ نیک ہوں یا برے ہوں. نہ کوئی سفارش قبول کی جائے گی اور نہ ہی کوئی چیز لے کر کوئی بدلہ لے اس سے معاوضہ لے کر جان چھڑوائی جائے گی. ہر انسان جو ہے وہ اپنا بدلہ اپنا جو انجام ہے وہ خود پائے گا. نیکسٹ, وَإِذَا, اور جب ابتلا آزمایا ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو, اور یاد کرو جب ہم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا, ربی, اس کے رب نے, بِکَلِمَاتٍ, چند باتوں سے, فَأَتَمَّهُنَّ, تو اس نے پورا کر دیا انہیں, کالا, تو اللہ نے فرمایا, بے شک میں جاعل, بنانے والا ہوں تمہیں, للناس, لوگوں کے لیے, امام. قالا, عرض کیا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے, وا, اور من, سے, ذریتی, اور میری اولاد, عرض کی اور میری اولاد میں سے بھی. قالا, فرمایا, لا ینال, نہیں پہنچتا, عہدی, میرا عہد, الظالمین, ظالموں کو. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتیں جو آپ صلی اللہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ یہاں پہ شروع ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بہت سی باتوں سے آزمایا, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اس پر پورا اترے. چند باتیں جو ہیں ان کا ہم ذکر کرتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ جس علاقے میں پیدا ہوئے تھے وہاں کے جو لوگ تھے وہ سارے بت پرست تھے, یہاں تک کہ ان کا جو اپنا گھرانہ تھا وہ بھی بتوں کی پوجا کرتا تھا. لیکن حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے چن لیا تھا نبی کے لیے, تو وہ ان سب باتوں سے اکتاتے تھے اور ٹھیک نہیں سمجھتے تھے. تو وہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے وہاں سے جو ان کا علاقہ تھا وہاں سے نکل کر شام کی طرف روانہ ہو گئے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ ایسے علاقے میں سے تھے جہاں کے لوگ بتوں کی پوجا کرتے تھے, یہاں تک کہ ان کا جو اپنا خاندان تھا وہ بھی بتوں کی پوجا کرتے تھے. انہوں نے ایک گھر بنایا ہوا تھا جہاں پہ بہت سے بت تھے, تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہ بت جو تھے وہ سارے کلہاڑے سے توڑ دیے تھے. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو سزا کے طور پر بادشاہ نے آگ میں پھینک دیا تھا, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس آگ کو ٹھنڈا کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس سے بچا لیا. اور پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنی بیوی اور بچے کے ساتھ ملک شام کی طرف روانہ ہو گئے. اور ملک شام جب روانہ ہوئے تو حضرت جو جبرائیل علیہ السلام ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تھے, اور جہاں بھی مطلب رکتے تھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام پوچھتے تھے کہ ہم نے یہاں پہ ہی ٹھہرنا, لیکن حضرت جو جبرائیل علیہ السلام تھے وہ کہتے تھے کہ نہیں, آگے جانا ہے ہم نے, جہاں آگے کسی وقت بیت اللہ کی تعمیر اور شہر مکہ کی بستی بسانا مقدر تھا, تو اس ریگستان میں آپ کو اتار دیا جاتا ہے جہاں پر بالکل خشک پہاڑ اور جو گرم ریگستان ہے آ جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام وہاں پر اتر جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیوی اور بچے کو وہاں پر چھوڑ کر چلے جاتے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کی بیوی تھی, وہ آپ کو جاتے ہوئے پکارتی ہے کہ آپ ہمیں یہاں تنہا کہاں چھوڑ کر جا رہے ہیں, جہاں پہ نہ ہی کوئی پانی پینے کی جگہ ہے اور نہ ہی کچھ کھانے کو. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں کچھ جواب نہیں دیتے, لیکن جب بار بار پکارتی ہیں تو حضرت ابراہیم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. تو پھر حضرت ہاجرہ علیہ السلام جو تھی وہ انہوں نے کہا کہ بے شک اللہ تعالیٰ ہمیں تنہا اور بے یار و مددگار نہیں چھوڑیں گے. حضرت ابراہیم علیہ السلام جو تھے وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں, اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام جو بہت چھوٹے تھے ان کو پیاس لگتی ہے, تو وہاں پہ پانی پینے کی کوئی جگہ نہیں تھی, کوئی پانی نہیں تھا. تو حضرت جو ہاجرہ علیہ السلام ہیں وہ بچے کو تڑپتا دیکھ کر جو صفا اور مروہ کے 2 پہاڑ تھے اس میں مطلب کبھی اس پہاڑ پر چڑھتی ہیں اور کبھی اس پہاڑ پر چڑھتی ہیں, تو تاکہ کوئی انسان نظر آ جائے جس سے کوئی معلومات حاصل کر سکیں. لیکن وہاں پہ کوئی بھی نہیں تھا, کوئی نظر نہیں آ رہا تھا. تو اسی طرح 7 مرتبہ اسی طرح دوڑ دھوپ کرتی ہے.
7 مرتبہ دوڑ دھوپ کرنے کے بعد مایوس ہو کر بچے کے پاس لوٹ آتی ہے۔ صفا مروہ کے درمیان 7 مرتبہ دوڑنا اسی کی یادگار کے طور پر قیامت تک آنے والی نسلوں کے لیے احکام حج میں ضروری قرار دیا گیا ہے۔ حضرت ہاجرہ علیہ السلام اپنی دوڑ دھوپ ختم کرنے اور مایوس ہونے کے بعد جب بچے کے پاس آتی ہے تو اللہ تعالیٰ کی رحمت نازل ہوتی ہے۔ جبرائیل علیہ السلام آتے ہیں اور اس خشک اور ریگستان کی زمین سے پانی کا ایک چشمہ نکال دیتے ہیں جسے آب زمزم کہا جاتا ہے۔ تب حضرت ابراہیم علیہ السلام واپس آتے ہیں جہاں پر اپنی بیوی اور بچے کو چھوڑ کر گئے تھے اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ تیسرا امتحان یہ ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خواب آتا ہے کہ وہ اپنے بچے کو ذبح کر رہے ہیں۔ جب بچے سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے پوچھا کہ مجھے یہ خواب آتا ہے تو ان کے بیٹے نے عرض کیا کہ ابا جان آپ کو جو حکم ملا ہے آپ اس کی تکمیل کیجئے، آپ مجھے بھی اس تعمیل میں انشاءاللہ ثابت قدم پائیں گے۔ اس کے بعد واقعہ جو ہے وہ سب ہی جانتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے جو صاحبزادے تھے ان کو ذبح کرنے کے لیے مینا کے جنگل میں لے گئے اور اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کرنے کے لیے بچے کو ذبح کرنا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے وہاں پہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے دمبا بھیج دیا تھا اور آپ تھے۔ بہت سی باتوں سے اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا تھا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اس میں پورا اترے تھے۔ نیکسٹ، وَإِذْ اور جب جعلنا ہم نے بنایا البیت گھر مثابۃً لوٹنے کی جگہ للناس لوگوں کے لیے اور امناً امان کی واتخذا اور تم بناؤ من سے مقام ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ مصلًا نماز کی جگہ وعہدنا اور ہم نے عہد کیا الی طرف ابراہیم علیہ السلام سے اور اسماعیل علیہ السلام سے ان کے طاہرہ تم دونوں صاف رکھو بیتیہ میرا گھر للطائفین طواف کرنے والوں کے لیے والعاکفین اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے والرکع السجود اور سجدہ کرنے والوں کے لیے۔ اور جب ہم نے اس گھر کو لوگوں کے لیے لوٹنے کی جگہ اور امن کی جگہ بنا دیا، اے مسلمانوں تم ابراہیم کے کھڑے ہونے کی جگہ کو نماز کا مقام بناؤ، اور ہم نے ابراہیم اور اسماعیل علیہ السلام کو تاکید فرمائی کہ میرا گھر طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے خوب پاک صاف رکھو۔ نیکسٹ، پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا تھا کہ یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا گھر تعمیر کیا جائے، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل کی اور وہاں پر ایک اللہ تعالیٰ کا گھر بنایا، اور اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کو پاک صاف رکھو، طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے اور رکوع سجود کرنے والوں کے لیے، نماز پڑھنے والوں کے لیے۔ یہاں پر جو طاہرہ بیتیہ کہ میرے گھر کو پاک صاف رکھو، اس کا مطلب یہ ہے کہ بیت اللہ کو پاک کرنے کا حکم ہے جس میں ظاہری نجاسات اور گندگی سے طہارت بھی داخل ہے اور باطنی نجاسات کفر و شرک بھی داخل ہے، اور حسد، حرص، تکبر، غرور، یہ سب کچھ اس میں شامل ہے۔ اس لیے پاک صاف صرف صفائی ہی نہیں بلکہ اس میں تمام چیزیں داخل ہیں جو کہ مسجد کے لیے ضروری ہے۔ یہاں پہ ایک واقعہ ہے کہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے مسجد میں ایک شخص کی آواز سنی تو فرمایا تمہیں خبر نہیں کہ تم کہاں کھڑے ہو، یعنی مسجد کا ادب و احترام چاہیے، اس میں غیر مشروع آواز بلند نہیں کرنا چاہیے۔ حاصل یہ کہ اس آیت سے جس طرح بیت اللہ کا تمام ظاہری اور باطنی نجاسات سے پاک رکھنا ضروری ہے، اسی طرح تمام مساجد کو بھی پاک رکھنا واجب ہے، یعنی مساجد میں داخل ہونے والوں پر لازم ہے کہ اپنے بدن اور کپڑوں کو بھی تمام نجاسات اور بدبو کی چیزوں سے پاک صاف رکھیں اور اپنے دلوں کو شرک اور نفاق اور تمام اخلاق، تکبر، حسد، بغض، حرص
اور रिया वगैरह तमाम जो नजासात हैं उनसे पाक रखना दाखिल है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई शख्स प्याज, लहसुन वगैरह बदबूदार चीज़ें खाकर मस्जिद में ना जाए, इसलिए इन सब चीज़ों का एहतराम करना ज़रूरी है। और यहाँ पे जो बात हो रही है लित्वाइफीन वल आकिफीन व रुक्का सुजूद, आयत के इन कलिमात से चंद अहकाम और फ़वाइद हासिल हुए। अव्वल ये कि बिना बैतुल्लाह का मकसद तवाफ, इत्काफ और नमाज है। दूसरे ये कि तवाफ जो है नमाज से मुकद्दम है, तवाफ जो है वो नमाज से मुकद्दम है। तीसरे ये कि जो इतराफ़ी आलिम से जाने वाले हजाज के लिए तवाफ निस्बत नमाज की अफजल है। चौथे ये कि बैतुल्लाह के अंदर नमाज जो है वो जायज़े फ़र्ज या नफल। और एक और बात हो रही है यहाँ पे वत्ताखिज़ मिन मकाम इब्राहीम मुसल्लन, इसमें मकाम इब्राहीम से मुराद वो पत्थर है जिसमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक का बतूर मोजज़ा निशान पड़ गया था और जिसको तामीर बैतुल्लाह के वक्त आपने इस्तेमाल किया था। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि मैंने इस पत्थर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदम मुबारक के नक्श देखे हैं, मगर लोगों के बकसरत छूने और हाथ लगाने से अब वो निशान हल्का पड़ गया है। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से मकाम इब्राहीम की तफसीर में ये भी मनकूल है कि पूरा जो हरम है मकाम इब्राहीम है। मुमकिन है कि इसमें मुराद ये कि तवाफ़ के बाद की 2 रकतें जिनको मकाम इब्राहीम पर पढ़ने का हुक्म इस आयत में है, इस हुक्म की जो तामील है वो पूरे हरम में किसी जगह भी ये रकतें पढ़ने से हो जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिज्जतुल वदा में अपने कोलो अमल से इस तरह फरमा दी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवाफ़ के बाद मकाम इब्राहीम के पास पहुँचे जो बैतुल्लाह के सामने थोड़े फासले में था। वहाँ पहुँचकर ये आयत तलावत फरमाई वत्ताखिज़ु मिन मकाम इब्राहीम मुसल्लन, और फिर मकाम इब्राहीम के पीछे इस तरह 2 रकत नमाज पढ़ी कि मकाम इब्राहीम को दरमियान में रखते हुए बैतुल्लाह का इस्तकबाल हो जाए। इसलिए मकाम इब्राहीम पर 2 जो नवाफिल हैं वो पढ़े जाते हैं वहाँ पर, और जो 2 रकतें हैं 2 नवाफिल हैं वो वाजिब हैं। इस आयत से यही साबित होता है कि जो मकाम इब्राहीम में 2 नवाफिल पढ़े जाते हैं वो वाजिब हैं, वो पढ़ने ज़रूरी हैं। आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट फिर हम आयत नंबर 1 to 6 से स्टार्ट करेंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक भी कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा, और मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नेक्स्ट फिर हम मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।